بات کریں گے قومی سلامتی کونسل کی قومی سلامتی کونسل کے اجلاس کی ساڑھے تین ماہ بعد قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس وزیراعظم کی صدارت میں جاری ہے اجلاس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تینوں مسلح افواج کے سربراہان ڈی جی آئی ایس آئی وفاقی وزیر خزانہ وزیر داخلہ وزیر اطلاع مشیر خارجہ مشیر قومی سلامتی سیکرٹری خارجہ اور سیکرٹری دفاع شریک ہیں آپ کو بتائیں کہ قومی سلامتی کونسل کے اجلاس میں ساڑھے تین ماہ بعد یہ اجلاس شروع ہوا ہے وزیراعظم کی صدارت میں جاری ہے اجلاس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تینوں مسلح افواج کے سربراہان ڈی جی آئی ایس آئی وفاقی وزیر خزانہ وزیر داخلہ وزیر اطلاعات مشیر خارجہ اور مشیر قومی سلامتی سیکرٹری خارجہ اور سیکرٹری دفاع شریک ہیں۔